سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ محفل کو سجایا ہے، سجایا ہے۔ محترم جناب ہمارے بھائی پروردگار عالم کے محفل کی پاکیزہ محفل کو سجایا ہے اور تمام شعراء اور سامعین کو اپنے دل کی آواز سے اپنے تحریر پر بلوایا ہے۔ شاعر نے کہا کہ ادب کی بات کروں گا حضور کے اندر، کہہ دیجیے سبحان اللہ، ادب کی بات کروں گا حضور کے اندر، نبی کے ذکر کا ذکر شامل ہے درود کے اندر، اور رسول پاک کی جو محفل سجاتے ہیں حلال خون شامل ان کے وجود کے اندر، حلال خون شامل ان کے وجود کے اندر۔ دیکھیے میں ترنم میں تو پڑھتا نہیں، لیکن جب سے شہنشاہ رحمت کے دربار میں میری حاضری ہوئی، اس وقت سے لے کر میرے دل کے اندر یہ الہیہ لے رہا تھا کہ میں شہنشاہ رحمت کی شان میں دو چار آثار ضرور، ورنہ میں تحت کا آدمی ہوں، تحت کا پڑھنے والا ترنم میں پڑھ نہیں پاتا۔ آئیے سب سے پہلے ہم اور گنبد خضرا کی جانب لگا کر ایک زبان یا خیال ہے آقائے نامدار مدینے کے تاجدار جناب احمد مجتبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جھوم جھوم کر درود پاک کی ڈائی پیش کر پڑھے بابا جان اللہم صلی اللہ سیدنا سفینا حضرنا نبینا مولانا محمد الماضی جھولے والکرام صلی علیہ الصلوۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ سراپا محبت شہنشاہ صورت، سراپا محبت شہنشاہ، سراپا محبت شہنشاہ صورت، سراپا محبت شہنشاہ صورت، ولی با یہی کہہ رہی ہے وضو کر کے آنکھیں، یہی کہہ رہی ہے وضو کر کے آنکھیں، یہی کہہ رہی ہے وضو کر کے آنکھیں، کرا دے زیارت شہنشاہ پہنچ جائے شہر مدینہ، پہنچ جائے شہر، پہنچ جائے شہر مدینہ۔ اب کون ایسا شخص نہیں ہوگا کہ جس کے دل میں یہ ارمان جاگتا نہ ہوگا کہ سرکار کے پاکیزہ روضے کی زیارت نصیب نہ ہو۔ ہر مومن کے دل میں یہ تمنا ہوتی ہے، جب دل بے چین بے تاب ہو کر پکارتا ہے تو یہی کہتا ہے کہ دل بسمل سمجھتا ہے مدینہ یاد آتا ہے۔ کہتے ہیں سبحان اللہ، دل بسمل سمجھتا ہے مدینہ یاد آتا ہے، جب نام کرتا ہے تو مدینہ یاد آتا ہے۔ دل بسمل سمجھتا ہے مدینہ یاد آتا ہے، کوئی جب نام کرتا ہے تو مدینہ یاد آتا ہے، اور
दयारे मुस्तफा से लौटने वाला कोई हाजी, दयारे मुस्तफा से लौटने वाला कोई हाजी, अरे मुझे अजवा खिलाता है मदीना याद आता है। दयारे मुस्तफा से लौटने वाला कोई हाजी, दयारे मुस्तफा से लौटने वाला कोई हाजी, मुझे अजवा खिलाता है मदीना याद आता है। और चलो मिलकर करे चर्चा नबी के शहर का लोगों, चलो मिलकर करे चर्चा नबी के शहर का लोगों, सुकूने कल्ब मिलता है मदीना याद आता है, सुकूने कल्ब मिलता है मदीना याद आता है। और जब शायर का कलम बेताब बेचैन होता है, वो बवागे ढोल पुकार कर कहता है कि मुझे ऐ जलवाए काबा लगा ले अपने सीने से, मुझे ऐ जलवाए काबा लगा ले अपने सीने से, अरे खताएं बख्शवा के आ रहा हूं मैं मदीने से, मुझे ऐ जलवाए काबा लगा ले अपने सीने से, खताएं बख्शवा के आ रहा हूं मैं मदीने से। और जलाने से जहन्नम ने किया इनकार ये कहकर साधु शुरा याद देगा जो हमारे इनकी मौजूदगी में ये नाचिद शेख कहने की जसारत कर रहा है, मुझे ऐ जलवाए काबा लगा ले अपने सीने से, खताएं बख्शवा के आ रहा हूं मैं मदीने से। और जलाने से जहन्नम ने किया इनकार ये कहकर, अरे मदीने की महक आती है मुजरिम के पसीने से, जलाने से जहन्नम ने किया इनकार ये कहकर, जलाने से जहन्नम ने किया इनकार ये कहकर, मदीने की महक आती है मुजरिम के पसीने से। और मुझे इतना यकीन है आला के वसीले पर, मुझे इतना यकीन है आला के वसीले पर, कहीं भी दफन कर दो तुम उठूंगा मैं मदीना की, मुझे इतना यकीन है, मुझे इतना यकीन है आला हज़रत के वसीले पर, मुझे इतना यकीन है आला हज़रत के वसीले पर, कहीं भी दफन कर दो तुम उठूंगा मैं मदीने से। बहुत अच्छा है हमारी बेटी ने कल वीडियो कॉलिंग से बात बहुत रात मेरे पास मोबाइल था नहीं, करके मोबाइल मेरी बेटी ने मुझे फोन किया, कॉल वीडियो कॉलिंग से बात, वो कहने लगी बहुत याद आती है, बोला बेटी मेरी मुझे बहुत याद आती, परदेश दूरी में आदमी करता है। शायद ने कहा वतन पे रह खुद अपना ही घर अच्छा नहीं लगता, वतन पे रह के खुद अपना ही घर अच्छा नहीं लगता, पिछड़ के तुझसे तैबा नगर अच्छा नहीं लगता, और तलाशे रिश्ते की मजबूरियां हैं सामने, वरना मदीने के सिवा कोई भी सफर अच्छा नहीं लगता। तलाशे रिश्ते की मजबूरियां हैं सामने, वरना मदीने के सिवा कोई भी सफर अच्छा नहीं लगता। जब मेरी बेटी ने कॉल किया मैंने को याद किया, मुझे वो शेर याद आया कि बहुत अच्छा है हर मंजर मगर अच्छा नहीं लगता, बहुत अच्छा है हर मंजर मगर अच्छा नहीं लगता, तुम्हारे भी बेटी ये घर अच्छा नहीं लगता। हजारों नेमतें मौजूद है घर में मगर फिर भी न हो जिस घर में बेटी वो घर अच्छा नहीं लगता, न हो जिस घर में बेटी वो घर अच्छा नहीं लगता। और माँ के हवाले से उनके साथ अब हजार देश समाप्त कर ले। माँ के हवाले से एक दिन मेरी माँ का इंतकाल हो गया, अचानक से याद आई माँ की ममता याद आई, माँ की मोहब्बत दिल में अंगड़ाइयाँ लेने लगी इस नाचिज को। खुदा की आइए सही करेंगे मतलब फिर बड़े बड़े अल्लाहुम्मा सय्यदना खुदा की रहमतों में एक रहमत बेटियां, बेशक खुदा की रहमतों में एक रहमत बेटियां, हदीसें हैं गवाह इसकी ये बातें मुस्तफा की। बेशक खुदा की रहमतों में एक रहमत बेटियां, बेशक हदीसें हैं गवाह इसकी ये बातें मुस्तफा की हैं। आप मक्ता इनायत करो। इसीलिए हजरत की बातों पर शायर ने कहा कि जमाने भर में बड़ी बड़ी शान बेटी से महकता रहता है उनका जहान बेटी से, जमाने भर में बड़ी बड़ी शान बेटी से महकता रहता है जिनका जहान बेटी से। और जरूरी ये नहीं कि बेटों से नाम रोशन हो, जरूरी ये नहीं कि बेटों से नाम रोशन हो, अरे मेरे नबी का चला खानदान बेटी से,
माँ के हवाले से कुछ असार से माँ फरमाने कि हर एक एहसास के हक को अदा तो कर ही लेती है, हर एक एहसास के हक को अदा तो कर ही लेती है, कहाँ है दर्द ये उसका पता तो कर ही लेती है। और मेरे चेहरे को तककर आसमां को तकने लगती है, मेरे चेहरे को तककर आसमां को तकने लगती है। अरे मेरी माँ गूंगी है मगर दुआ तो कर ही लेती है। मेरे चेहरे को तककर आसमां को तकने लगती है, मेरे चेहरे को तककर आसमां को तकने लगती है। मेरी माँ गूंगी है मगर दुआ तो कर ही लेती है। और दुनिया से हद पे जरूरत नहीं मांगी, दुनिया से हद पे जरूरत नहीं मांगी, तुझसे किसी भी चीज की उजरत नहीं मांगी। और ये माँ का जिगर है कि लहू अपना पिलाकर, ये माँ का जिगर है कि लहू अपना पिलाकर बेटे से कभी दूध की कीमत नहीं मांगी। ये माँ का जिगर है कि लहू अपना पिलाकर बेटे से कभी दूध की कीमत नहीं मांगी। और बुलंदी देर तक इस शख्स के हिस्से में रहती है, बुलंदी देर तक इस शख्स के हिस्से में रहती है। और ऊंची इमारत हर घड़ी खतरे में रहती है। बुलंदी देर तक किस शख्स के हिस्से में रहती है, बुलंदी देर तक किस शख्स के हिस्से में रहती है। ऊंची इमारत हर घड़ी खतरे में रहती है। और ये ऐसा कर्ज है जिसको मैं अदा कर ही नहीं सकता। मैं जब तक घर न लौटूं मेरी माँ सज्जे में रहती है। ये ऐसा कर्ज है जिसको मैं अदा कर ही नहीं सकता। मैं जब तक घर न लौटूं मेरी माँ सज्जे में रहती है। आइए खुदा के वास्ते इंतजाम करना, जो खता हुई माफ करना और गुजर में फूल खिलेंगे इंशाअल्लाह। मौका रहा तो मिलेंगे। वो अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सुभानअल्लाह, माशाअल्लाह, बहुत शुक्रिया, नवाजिश करम। हाज़रीन किराम, अली जनाब बैनुल हक साहब ने इंतहाई मोहब्बत भरे अंदाज में कुछ कलाम का इस तरीके से उन्होंने, जिसे क्या कहा जाएगा, इस तरीके से अंग्रेजी ज़बान में कहा जाएगा मिक्स किया। उन्होंने नात की भी अशार पढ़ी, नज़्म पढ़ी, शेर पढ़े, मनक़बत के अशार पढ़े। और मैं इनके जज्बात को देख रहा था, मैं इनके अंदाज को देख रहा था और मुझे राहत इंदौरी की वो बात याद आ रही थी कि उन्होंने कहा कि जब मैं पैरवीं में गया मुशायरे में तो एक शख्स डाइस के सामने बहुत जोर जोर से दाद दे रहा था। तो मैं उनके साथ दीगर शुराए किराम में तशरीफ फरमा थे। तो उन्होंने कहा कि मियाँ इतना जोर से अल्लाह को याद करते हो, इतना जोर से अगर अल्लाह ने धीरे से भी याद कर लिया तो ये मुशायरा आखिरी हो जाएगा। बहरहाल मैं इनकी जज्बात को देख रहा था, इनके अंदाज को देख रहा था। मैं इनको सलाम पेश करता हूँ। हाज़रीन किराम, बहुत ही खूबसूरत रंग की महफिल। आइए इस मुशायरे को, इस रंग को, इस माहौल को और आगे बढ़ाते हैं। और कभी कहा गया नात के लिए कि भला भला औलाद कशफ़त पूजा की जमानी हसरत जमानी खिसानी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि। मैं इस गीत के साथ मैं बहुत ही खूबसूरत लबो लहजे की शायर, मेरी बहुत सारी दुआएं भी इनके साथ हैं, मेरा हाथ भी इनके सर पर है, मेरा दस्ते सब्तर की है। मेरी मुराद आली जनाब सलीम रज़ा साहब से है। अल्लाह करे ज़ोर कलम और ज़्यादा, अल्लाह करे ज़ोर उलू और ज़्यादा। बहुत खूबसूरत पढ़ते हैं, बहुत खूबसूरती से अशार पेश करने का हुनर जानते हैं। और उससे बड़ी बात यह है कि अल्लाह ने ये हुनर बख्शा है कि बहुत खूबसूरत शेर कहते हैं। मैं उनसे इल्तिमास करता हूँ कि आए बारगाहे रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नात शरीफ का नजराना पेश करें। आइए दरूद शरीफ पढ़ लिया जाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना को कुछ नहीं चाहिए। ये दुनिया जानती है कि शायद सिर्फ वाह का तमन्ना ही होता है। और क्योंकि ये नात की महफिल है इसलिए मैं आप लोगों से मौजूदा गुजारिश करता हूँ कि अगर अच्छा शेर शुराए किराम पेश कर रहे हो तो कम अज़ कम सुभान अल्लाह माशाअल्लाह की सदाएं बुलंद करते रहिए। जी हाँ, आइए बार बार
اللهم صل على سيدنا وشفيعنا نبينا حبيبنا مولانا محمد الكرم وآله وأصحابه وبارك وسلم. ایت اللفظ میں ملاحظہ ڈھلی ہے رات اشارے سحر کے دیکھتے ہیں. ڈھلی ہے ماہ ڈھلی ہے رات ڈھلی ہے رات اشارے سحر کے اشارے سحر کے دیکھتے ہیں. چراغ بجھتے ہوئے کفر و شر کے دیکھتے ہیں. کیا کہتے ہیں سبحان اللہ. ڈھلی ہے رات اشارے اشارے سحر کے دیکھتے ہیں. چراغ بجھتے ہوئے کفر و شر کے دیکھتے ہیں. کیا کہتے ہیں اور جہاں میں جانے بہارا کی آج آمد ہے. جہاں میں جانے بہارا کی آج آمد ہے. نظارے بدلے ہوئے خشک و تر کے دیکھتے ہیں. جہاں میں جانے بہارا کی آج آمد ہے. جہاں میں جانے بہارا کی آج آمد ہے. نظارے بدلے ہوئے خشک و تر کے دیکھتے ہیں. بلائے لیتے ہیں جلوے حسین ہے ایسے. بلائے لیتے ہیں جلوے حسین ہے ایسے. مہو نجوم فلک سے اتر کے دیکھتے ہیں. بلائے لیتے ہیں جلوے حسین ہے ایسے. مہو نجوم فلک سے اتر کے دیکھتے ہیں. خلوص ایسا کہ انسانیت سلام کرے. خلوص ایسا کہ انسانیت سلام کرے. اشارہ ایسا کہ ٹکڑے کمر کے دیکھتے ہیں. خلوص ایسا کہ انسانیت سلام کرے. اشارہ ایسا کہ ٹکڑے کمر کے دیکھتے ہیں. زمین بنی ہے فلک یا فلک بنا ہے زمین. زمین بنی ہے فلک یا فلک بنا ہے زمین. ستارے جلوے تیری رہ گزر کے دیکھتے ہیں. زمین بنی ہے فلک یا فلک بنا ہے زمین. ستارے جلوے تیری رہ گزر کے دیکھتے ہیں. ستارے جلوے تیری رہ گزر کے دیکھتے ہیں. اور جہان حسن کے شیدائی جشن حیرت سے. جہان حسن کے شیدائی جشن حیرت سے. جمال گنبد خضرا ٹھہر کے دیکھتے ہیں. جہان حسن کے شیدائی جشن حیرت سے. جہان حسن کے شیدائی جشن حیرت سے. جمال گنبد خضرا ٹھہر کے دیکھتے ہیں. کھلی ہے رات اشارے سحر کے دیکھتے ہیں. چراغ بجھتے ہوئے کفر و شر کے دیکھتے ہیں. اور بیت اللفظ میں ایک اور ملاحظہ فرمائیں. ایک کلام پر کبھی شاعر جو فرمائے کبھی شاعر جو فرمائے مدینہ اتنا دلکش ہے. کبھی شاعر جو فرمائے مدینہ اتنا دلکش ہے. زیارت تو مچل جائے مدینہ اتنا دلکش ہے. کبھی شاعر جو فرمائے مدینہ اتنا دلکش ہے. زیارت تو مچل جائے مدینہ اتنا دلکش ہے. چمنزارے جہاں کی دلکشی شیدائی ہے اس کی. چمنزارے جہاں کی دلکشی شیدائی ہے اس کی. نگاہو دل سکون پائے مدینہ اتنا دلکش ہے. چمنزارے جہاں کی دلکشی شیدائی ہے اس کی. نگاہو دل سکون پائے مدینہ اتنا دلکش ہے. درودوں کے سلاموں کے لیے گلدستے رحمت کے. درودوں کے سلاموں کے
لیے گلدستے رحمت کے فرشتے صبح و شام آئے. مدینہ اتنا دلکش ہے. درودوں کے سلاموں کے لیے گلدستے رحمت کے فرشتے صبح و شام آئے. مدینہ اتنا دلکش ہے وہاں کی خاک ہے جھلمل. وہاں کی خاک ہے جھلمل وہاں رحمت کی ہے رمجھم. وہاں کی خاک ہے جھلمل وہاں رحمت کی ہے رمجھم. فضائے عطر برسائے. مدینہ اتنا دلکش ہے وہاں کی خاک ہے جھلمل وہاں رحمت کی ہے رمجھم. فضائے عطر برسائے. مدینہ اتنا دلکش ہے خدا کے فضل سے دیکھا جنہوں نے شہر نورانی. خدا کے فضل سے دیکھا جنہوں نے شہر نورانی. نہ کیوں قسمت پہ اترائے. مدینہ اتنا دلکش ہے. خدا کے فضل سے دیکھا جنہوں نے شہر نورانی. نہ کیوں قسمت پہ اترائے. مدینہ اتنا دلکش ہے نظر کے سامنے جب ہو تحیر خیز نظارے. نظر کے سامنے جب ہو نظر کے سامنے جب ہو تحیر خیز نظارے تو کیسے پل پل جھپکائے. مدینہ اتنا دلکش ہے. نظر کے سامنے جب ہو تحیر خیز نظارے تو کیسے پل کے جھپکائے. مدینہ اتنا دلکش ہے وہاں ہے گنبد خضرا. وہی ہے جنت ارضی. وہاں ہے گنبد خضرا. وہی ہے جنت ارضی. دیگر تمثیل کیا لائے. مدینہ اتنا دلکش ہے دیگر تمثیل کیا لائے. مدینہ اتنا دلکش ہے. سلیم اس شہر رانا کے قصیدے بس سنائے جا. سلیم اس شہر رانا کے قصیدے بس سنائے جا. یہ سن کر جی کو بہلائے. مدینہ اتنا دلکش ہے. دلے عشاق کا قبلہ ہے مظہر باغ جنت. دلے عشاق کا قبلہ ہے مظہر باغ جنت کا. سلیم اب کیسے سمجھائے. مدینہ اتنا دلکش ہے. سلیم اب کیسے سمجھائے. مدینہ اتنا دلکش ہے. اور درجوں میں چند اشعار اگر بارے سماعت نہیں بار نہیں ہے لیکن خدا جی درود پاک پڑھ لے. اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا نبینا حبیبنا مولانا صلی اللہ علیہ وسلم وعلی آلہ وسلم. اللہ کے رسول مدسرائی اللہ کے رسول کی بیدت کبھی بار آپ شیر
ہمارا ہے حضور گرم ہواؤں سے چلتے ہیں گلشن حضور گرم ہواؤں سے چلتے ہیں گلشن حضور باد مدینہ ہے اب سہارا ہے حضور باد مدینہ ہے اب سہارا ہے حضور ہند میں رہتا ہے ایک غلام سلیم حضور ہند میں رہتا ہے ایک غلام سلیم حضور لیجیے خبر کر دیشوں کا مارا ہے حضور ہند میں رہتا ہے ایک غلام سلیم حضور لیجیے خبر کر دیشوں کا مارا ہے السلام علیکم سبحان اللہ ماشاءاللہ میں جناب سلیم رضا کو میں ان کی تعریف کیا کروں بلکہ میں چاہتا ہوں کہ کچھ دعائیں ہیں مزید دعائیں ہیں کیونکہ جس طریقے سے یہ ابھی کلام پڑھ رہے تھے اور میں غور کر رہا تھا بحر مختصر مصمم مقبول محذوف میں جو اشعار نکالے ہیں اور میں یہ غور کر رہا تھا کہ کوئی ایسے لفظ کی شمولیت نہیں ہوئی جو بحر مقصور ہو جائے لیکن مقطع میں آ کر ہو گئی غلام سلیم تو یہ مقصور بھی کی انہوں نے میں دل سے دعائیں دیتا ہوں اللہ کرے کہ میری دعائیں دیں حاضرین آئیے جناب سلیم رضا کے بعد اس محفل کے سجانے والے جناب سلیم رضا صاحب کے معاون ان کے بہت ہی عزیز ان کے دوست میں کیا کہوں بہت میں سمجھتا ہوں کہ جتنا میں کہوں گا اس سے مزید آپ لوگ جانتے ہوں اس کے بارے میں تو میں اس پروگرام کو اس محفل کا انعقاد کرنے میں وہ پیش ہے حالانکہ اطلاع یہ تھی کہ دولت قدیم کو یہ محفل سجنی ہے محفل قانونی ہے لیکن جو ہے آراستہ وہاں نہ ہوئی یہ یہاں ہوئی اور بہت اچھا ہوا کہ یہاں کم سے کم جگہ حاضرین آئیے میں ان سے مؤدبانہ التماس کرتا ہوں اس شعر کے ساتھ کہ وہ آئیں اور بارگاہ رسالت معاف صلی اللہ علیہ وسلم میں ناشری کا نذرانہ پیش کریں میرا ایک شعر ہے کہ اے شرف دے اے خدا کہ ہر شجر کے پتے پر وہ شرف دے اے خدا کہ ہر شجر کے پتے پر میں لکھوں نعت نبی اس میں محمد مصطفیٰ میں لکھوں نعت نبی اس میں محمد مصطفیٰ میں اپنے شعر کے ساتھ ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنا شعر محمد مختار آئیے